ادھر سخی سرور میں وافڈا نے عوام کو رمضان المبارک کا تحفہ دے دیا۔ واجبات کی عدم ادائیگی کے بہانے شہر بھر کی تمام واٹر سپلائی اسکیموں کے کنیکشن منقطع کر دیے گئے ہیں، جس سے واٹر سپلائی اسکیمیں بند ہو گئی ہیں۔ علاقے میں پانی کا بحران شدت اختیار کرتا جا رہا ہے، جبکہ بچے، جوان، بوڑھے سخت گرمی میں افطاری کے لیے پانی کی تلاش میں سارا دن سرگردان رہتے ہیں۔ شہر بھر میں کربلا کا سما ہے، شہری وافڈا کو پانی نہ ہونے پر بد دعائیں دے رہے ہیں۔ حکام کی جانب سے تاحال کوئی نوٹس